امیر المؤمنین امیر بیان و سخن حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ یہ پروگرام اور یہ محفل قرآن و عطرت مختلف ٹی وی چینلز پر نشر کی جائے گی، اس لیے میں اپنے ناظرین کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ امیر المؤمنین حضرت علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قرآن کریم سراپا نور ہے جس کی قندیلیں گل نہیں ہوتی، ایسا چراغ ہے جس کی لو خاموش نہیں ہوتی، ایسا دریا ہے جس کی گہرائی کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، یہ بظاہر خاموش لیکن اس کے دامن میں گفتگو کا ٹھاٹھیں مارتا ہوا سمندر معجزن ہے۔ اللہ کی کتاب اس طرح تمہارے سامنے بولنے والی ہے کہ اس کی زبان للکھلاتی نہیں، اور ایسا گھر ہے جس کے ستون سنگو نہیں ہوتے، اور ایسی عزت ہے کہ اس کے معاون شکست نہیں کھاتے۔ امین المؤمنین حضرت علی علیہ السلام کا وہ عظیم سرمایہ اور آپ کے ارشادات و فرمودات کا وہ عظیم ذخیرہ جسے سید رضی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے نہج البلاغہ کی شکل میں ہمارے سامنے پیش کیا، وہ آج بھی دنیا انسانیت کو اپنی جانب دعوت دے رہا ہے۔ رب کریم ہمیں توفیق دے کہ ہم قرآن کی تلاوت کریں، ہم نہج البلاغہ پڑھیں، صحیفہ سجادیہ سے دعاؤں کا انداز سیکھیں اور اپنے رب کردگار سے گفتگو کا سلیقہ جانیں۔ میں گزارش کروں گا برادر عزیز جناب سید ساجد رضوی سے کہ وہ اپنے موضوع قرآن کریم اور حضرت علی علیہ السلام کے عنوان پر اپنا کلام پیش کریں۔ آپ حضرات نعرہ صلوات سے استقبال کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے جو موضوع دیا گیا ہے وہ قرآن اور کل ایمان علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہے، تو اس کے حوالے سے قرآن اور امیر المومنین کے درمیان کچھ اشتراکات جو پائے جاتے ہیں اور کچھ جو ارتباط ہے اس کو رقم بند کرنے کی کوشش کی ہے اساتذہ کی اجازت سے، کہ ہے رمز کن کا ہر جلوہ علی میں اور قرآن میں، ہے رمز کن کا ہر جلوہ علی میں اور قرآن میں، خدا نے کیا نہیں رکھا علی میں اور قرآن میں، ہے رمز کن کا ہر جلوہ علی میں اور قرآن میں، خدا نے کیا نہیں رکھا علی میں اور قرآن میں، کبھی جو کھل نہ پائے گا بشر کی خام فکروں پر، کبھی جو کھل نہ پائے گا بشر کی خام فکروں پر، ہے ایسا راز پوشیدہ علی میں اور قرآن میں، کبھی جو کھل نہ پائے گا بشر کی خام فکروں پر، ہے ایسا راز پوشیدہ علی میں اور قرآن میں۔ اور شعر خاص طور پہ دیکھیے گا کہ مسافر ہے خلاؤں کا، مسافر ہے خلاؤں کا پر اب بھی غرق حیرت ہے، مسافر ہے خلاؤں کا پر اب بھی غرق حیرت ہے، یہ انسان جہاں دیدہ علی میں اور قرآن میں، مسافر ہے خلاؤں کا پر اب بھی غرق حیرت ہے، یہ انسان جہاں دیدہ علی میں اور قرآن میں، یہ انسان جہاں دیدہ علی میں اور قرآن میں۔ اور خداوندہ تیرے بندوں نے دیکھا چشم ایمان سے، خداوندہ تیرے بندوں نے دیکھا چشم ایمان سے تیرے اوصاف کا چہرہ علی میں اور قرآن میں، خداوندہ تیرے بندوں نے دیکھا چشم ایمان سے تیرے اوصاف کا چہرہ علی میں اور قرآن میں، تیرے اوصاف کا چہرہ علی میں اور قرآن میں۔ اور انہیں چھوڑا مسلمان نے تو در در ٹھوکریں کھائیں، انہیں چھوڑا مسلمان نے تو در در ٹھوکریں کھائی، ہیں دین کا سارا سرمایہ علی میں اور قرآن میں، انہیں چھوڑا مسلمان نے تو در در ٹھوکریں کھائی، ہے دین کا سارا سرمایہ علی میں اور قرآن میں۔ اور شعر دیکھیے گا خاص طور پہ کہ خدا خود جس کو اپنائے،
خدا خود جس کو اپنائے، ایک نعرہ صلوات سے سہارا دیجیے. خدا خود جس کو اپنائے، بار دیگر نعرہ صلوات. خدا خود جس کو اپنائے کہ انہیں چھوڑا مسلمان نے، تو در در ٹھوکریں کھائیں، ہے دین کا سارا سرمایہ علی میں اور قرآن میں. اور خدا خود جس کو اپنائے جو بن کر معجزہ آئے، خدا خود جس کو اپنائے جو بن کر معجزہ آئے، ملا ہے ہم کو وہ لہجہ علی میں اور قرآن میں. خدا خود جس کو اپنائے جو بن کر معجزہ آئے، ملا ہے ہم کو وہ لہجہ علی میں اور قرآن میں. اور تقابل خوب دنیا نے کیا آیت کا سیرت سے، تقابل خوب دنیا نے کیا آیت کا سیرت سے، تفاوت کچھ نہیں پایا علی میں اور قرآن میں. تقابل خوب دنیا نے کیا آیت کا سیرت سے، خدا خود جس کو اپنائے جو بن کر معجزہ آئے، ملا ہے ہم کو وہ لہجہ علی میں اور قرآن میں. تقابل خوب دنیا نے کیا آیت کا سیرت سے، تفاوت کچھ نہیں پایا علی میں اور قرآن میں، تفاوت کچھ نہیں پایا علی میں اور قرآن میں. اور وہ نعرہ ہو سلونی کا کہ لا رتبن کی ہو آیت، وہ نعرہ ہو سلونی کا کہ لا رتبن کی ہو آیت، سمٹنا علم کا دیکھا علی میں اور قرآن میں. وہ نعرہ ہو سلونی کا کہ لا رتبن کی ہو آیت، وہ نعرہ ہو سلونی کا کہ لا رتبن کی ہو آیت، سمٹنا علم کا دیکھا علی میں اور قرآن میں. صداقت ہو، طہارت ہو، ہدایت ہو کہ حکمت ہو، صداقت ہو، طہارت ہو، ہدایت ہو کہ حکمت ہو، بشر نے کیا نہیں پایا علی میں اور قرآن میں، بشر نے کیا نہیں پایا علی میں اور قرآن میں. اور علی کو چھوڑ کر قرآن نہ سمجھا آج تک کوئی، علی کو چھوڑ کر قرآن نہ سمجھا آج تک کوئی، کہ ہے رشتہ ہی کچھ ایسا علی میں اور قرآن میں، کہ ہے رشتہ ہی کچھ ایسا علی میں اور قرآن میں. اور مقتدی دیکھیے کہ ہمہلے درد کو ساجد ملا ہے ہر زمانے میں، ہمہلے درد کو ساجد ملا ہے ہر زمانے میں، مسیحائی کا ہر نسخہ علی میں اور قرآن میں. ہمہلے درد کو ساجد ملا ہے ہر زمانے میں، مسیحائی کا ہر نسخہ علی میں اور قرآن میں. ایک نعرہ صلوات. بہترین اشعار سنا رہے تھے برادر عزیز جناب سید ساجد رضوی صاحب، جن کا موضوع تھا قرآن کریم اور حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام. یہ ایک حقیقت ہے کہ شاہراہ حیات میں اگر قرآن کریم کا ہر ہر حرف اور اہل بیت طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت ہم اپنا لیں، اختیار کر لیں، تو ہم اپنی زندگی، اپنی دنیا اور اپنی عقبہ اور آخرت بھی سوار سکتے ہیں. چونکہ قرآن کریم کا ایک ایک حرف اور اہل بیت طاہرین کی زندگی کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک قدم ہمارے لیے مشعل راہ کی حیثیت رکھتا ہے. حضرات، ایک بار پھر سے میں شعرا حضرات سے معذرت چاہتا ہوں، میں خوش آمدید عرض کرتا ہوں. ہندوستان کی معنیٰ شخصیت اور سیاسی رہنما جناب سراج مہدی صاحب، جو سابق MLC بھی جہاں تک میری نالج اور علم میں ہے، میں علماء اور طلاب کے درمیان ان کی خدمت میں خوش آمدید عرض کرتا ہوں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ قرآن کریم اور اہل بیت طاہرین علیہ الصلاۃ والسلام کے بتائے ہوئے زرین اصول زندگانی کے مطابق اگر ہم اپنی زندگی آگے بڑھائیں گے، اپنی زندگی کے قدم آگے بڑھائیں گے، تو یقیناً کامیابیاں ہمارے قدم چومیں گی. معذرت خواہ ہوں ان شعرا سے جن کی شان میں گستاخی اور جسارت ہو رہی. حفظ مراتب کا خیال رکھنے کی پوری طور سے کوشش جاری و ساری ہے، اور مجھے یقین ہے کہ میں اپنے عزیز دوست کو چونکہ دعوت دینے جا رہا ہوں،
ایک حسین عنوان اور موضوع انشاءاللہ انہوں نے حق بھی ادا کیا ہوگا تمام شعرا کی طرح، قرآن کریم اور عصر حاضر، اس موضوع پر اپنا کلام پیش کریں گے برادر عزیز و ارجمند جناب سید عابد رضا رضوی نوشاد گوپال پوری۔ آپ حضرات نعرہ صلوات سے استقبال کریں۔ قرآن اور عصر حاضر کے حوالے سے مسدس کے چند بند پیش کر رہا ہوں، اجازت اساتذہ کی خدمت میں بغیر اصلاح پیش کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائے کہ قرآن نظام زیست کا دیوان عام ہے، قرآن نظام زیست کا دیوان عام ہے، قرآن ہدایتوں کا الہی پیام ہے، قرآن کلام نور کا حسن ختام ہے، قرآن کی آیتوں کا عجب احتشام ہے، قرآن نے حرف حرف کو آواز بخش دی، فکر بشر کو قوت پرواز بخش دی، گمراہیوں کے بیچ ہدایت کا انتظام، گمراہیوں کے بیچ ہدایت کا انتظام، تاریکیوں میں دن کے اجالے کا اہتمام، گمراہیوں کے بیچ ہدایت کا انتظام، تاریکیوں میں دن کے اجالے کا اہتمام، باطل قدے میں حق و حقیقت کا احترام، ظلم و ستم کا خاتمہ، انصاف کا قیام، قرآن نے پیام خدا عام کر دیا، شیطان کے غرور کو نیلام کر دیا۔ اور سماعت فرمائے کہ قرآن شعور و فکر سے جب متصل ہوا، قرآن شعور و فکر سے جب متصل ہوا، قلب بشر میں نور خدا منتقل ہوا، قرآن شعور و فکر سے جب متصل ہوا، قلب بشر میں نور خدا منتقل ہوا، پیغام امن و خیر رواں دل بدل ہوا، پیغام امن و خیر رواں دل بدل ہوا، ہر زخم ہست و بود جہاں مندمل ہوا، قرآن نے مزاج زمانہ بدل دیا، چٹکی میں لے کے کفر کا کنبہ مسل دیا، کہ انسان دیکھ سورہ انسان پڑھ کے دیکھ، انسان دیکھ سورہ انسان پڑھ کے دیکھ، نعمات رب کو سورہ رحمان پڑھ کے دیکھ، باطل نعمات رب کو سورہ رحمان پڑھ کے دیکھ، انسان دیکھ سورہ انسان پڑھ کے دیکھ، نعمات رب کو سورہ رحمان پڑھ کے دیکھ، الحمد بقرہ مائدہ عمران پڑھ کے دیکھ، جزدان سے نکال کے قرآن پڑھ کے دیکھ، الحمد بقرہ مائدہ عمران پڑھ کے دیکھ، جزدان سے نکال کے قرآن پڑھ کے دیکھ، گردن سے اپنی توقع حقارت نکال دے، بدبختیوں کو آج جہنم میں ڈال دے۔ اور سماعت فرمائے کہ کیا حق ادا کرے کوئی حق کی کتاب کا، کیا حق ادا کرے کوئی حق کی کتاب کا، رعنائی سخن کا ادب کے شباب کا، کیا حق ادا کرے کوئی حق کی کتاب کا، رعنائی سخن کا ادب کے شباب کا، باغ صدا بہار ہدا کے گلاب کا، خوشبختی بشر کے مکمل نصاب کا، بحر نجات دامن قرآن تھام لو، پر شرط یہ ہے آل محمد کا نام لو، بحر نجات دامن قرآن تھام لو، پر شرط یہ ہے آل محمد کا نام لو، قرآن و اہل بیت ہیں ثقلین کردگار، قرآن و اہل بیت ہیں ثقلین کردگار، قرآن نور احمد مختار ہیں منار، قرآن معتبر ہے علی اس کا اعتبار، قرآن حق ہے فاطمہ اس حق کا اقتدار، قرآن حق ہے فاطمہ اس حق کا اقتدار، قرآن کا حسن حسن حسین و حسن سے ہے، قرآن کا زین مہدی زین زمن سے ہے، قرآن و اہل بیت ہیں ثقلین کردگار، قرآن نور احمد مختار ہیں منار، قرآن معتبر ہے علی اس کا اعتبار، قرآن حق ہے فاطمہ اس حق کا اقتدار، قرآن کا حسن حسن حسین و حسن سے ہے، قرآن کا زین مہدی زین زمن سے ہے۔ اور سماعت فرمائے کہ چشم عصر رواں میں میرا قبیلہ تباہ ہے، عصر رواں میں میرا قبیلہ تباہ ہے، آنکھیں ہیں اشک بار
زبانوں پہ آ ہے. چشم فلک ہمارے عالم کی گواہ ہے, اب تو نجات پانے کی بس ایک راہ ہے. رشتہ کتاب عز و کرامت سے جوڑ کر جینا ہے قصر ظلم کی بنیاد توڑ کر, جینا ہے قصر ظلم کی بنیاد توڑ کر. اور امت رسول کی ہے گرفتار انجماد, امت رسول کی ہے گرفتار انجماد. طوفان شک کی زد پہ ہے ملت کا اعتقاد, پھیلا ہوا ہے دہر میں ہر قسم کا فساد. ہے احسن العباد کا گھر اسوا البلاد. مسلم ذرا سا عہد گزشتہ کو یاد کر, ابلیسیت کو دہر میں پھر نظر بات کر. یہ ذات پات قوم قبیلہ حسب نسب, تقوی اگر نہیں ہے تو بے فائدہ ہے سب. یہ ذات پات قوم قبیلہ حسب نسب, تقوی اگر نہیں ہے تو بے فائدہ ہے سب. قرآن بلا رہا ہے تجھے قوم منتخب, قرآن بلا رہا ہے تجھے قوم منتخب. آ منتظر ہے جادہ علم و ہنر ادب, آ منتظر ہے جادہ علم و ہنر ادب. کونوں مقام عطر کرامات بانٹ دے, تیغ خرد سے دست تعفن کو کاٹ دے. کونوں مقام عطر کرامات بانٹ دے, تیغ خرد سے دست تعفن کو کاٹ دے. اور ملاحظہ فرمائیں کہ جا کر فصیل فکر پہ حق کی اذان دے, جا کر فصیل فکر پہ حق کی اذان دے. جھوٹی عدالتوں میں بھی سچا بیان دے, جا کر فصیل حق پہ, جا کر فصیل فکر پہ حق کی اذان دے. جھوٹی عدالتوں میں بھی سچا بیان دے. اسلاف خوش ہنر کی طرح حق پہ جان دے, اسلاف خوش ہنر کی طرح حق پہ جان دے. وہ کر کہ تجھ کو داد زمان و مکان دے, وہ کر کہ تجھ کو داد زمان و مکان دے. مایوس کر دے وقت کے عاد و ثمود کو, امریکہ و یہود کو آل سعود کو. جا کر فصیل فکر پہ حق کی اذان دے, جھوٹی عدالتوں میں بھی سچا بیان دے. اسلاف خوش ہنر کی طرح حق پہ جان دے. وہ کر کہ تجھ کو داد زمان و مکان دے. مایوس کر دے وقت کے عاد و ثمود کو, امریکہ و یہود کو آل سعود کو, امریکہ و یہود کو آل سعود کو. قرآن کی آیتوں میں ہے منشور اتحاد, قرآن کی آیتوں میں ہے منشور اتحاد. امت کی سربلندی ہے منظور اتحاد, قرآن کی آیتوں میں ہے منشور اتحاد. امت کی سربلندی ہے منظور اتحاد. بانی ستم کے ہوتے ہیں مقہور اتحاد, موسیٰ صفت کھڑے ہیں سرے طور اتحاد. بانی ستم کے ہوتے ہیں, بانی ستم کے ہوتے ہیں مقہور اتحاد, موسیٰ صفت کھڑے ہیں سرے طور اتحاد. وحدت کی شمع سارے جہاں میں جلائیں گے, پردہ ہٹا کے حضرت مہدی جو آئیں گے. وحدت کی شمع سارے جہاں میں جلائیں گے, پردہ ہٹا کے حضرت مہدی جو آئیں گے. حق کتاب حق پہ ہوئی کربلا کی جنگ, حق کتاب حق پہ ہوئی کربلا کی جنگ. شبیر کے قیام میں قرآن کی تھی امنگ, آہنگ موت میں تھا وہاں زندگی کا رنگ, آہنگ موت میں تھا وہاں زندگی کا رنگ. ذلت بھری حیات تھی شہ کی نظر میں ننگ, ذلت بھری حیات تھی شہ کی نظر میں ننگ. نوشاد ہم بھی سر رہے حق میں کٹائیں گے, نیزے پہ بھی رہیں گے تو قرآن سنائیں گے. جزاک اللہ نوشاد بھائی, بہترین اشعار سنا رہے تھے برادر عزیز جناب عابد رضا رضوی نوشاد گوپال پوری. یہ ذات پات قوم قبیلہ حسب نسب, تقوی اگر نہیں ہے تو بے فائدہ ہے سب. قرآن کریم نے فرمایا انما یتقبل اللہ من المتقین.
ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. تذکرہ کیا انہوں نے اتحاد کا. حیات قطرے کی ہوتی ہے صرف پل دو پل، جو بننا چاہو سمندر تو ایک ہو جاؤ. ہر ایک سمت نظر آئے بس خوشی ہی خوشی، جو چاہتے ہو یہ منظر تو ایک ہو جاؤ. اتحاد وقت کی اہم ضرورت ہے. اور لیجئے، اتحاد کے موضوع پر اپنا کلام پیش کرنے کے لیے تشریف لا چکے ہیں حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا عادل منظور صاحب. میں ان کا انتظار ہی کر رہا تھا. گزارش کر رہا ہوں عادل منظور صاحب جونپوری سے کہ قرآن کریم اور اتحاد کے موضوع پر اپنا کلام پیش کریں. بر محمد و آل محمد صلوات. اور میں یہیں پر شکریہ ادا کرتا ہوں جناب ندیم زیدی صاحب بلڈر کا، جو چیئرمین ہیں نوگاما سادات کے، وہ بھی اس بزم میں تشریف رکھتے ہیں. ہم نمائندگان طلاب ہندوستان کی جانب سے ان کو بھی خیر مقدم عرض کرتے ہیں. قرآن اور اتحاد کے عنوان سے ایک نامکمل مسدس پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے. کہ پھر آج میری نظم کا عنوان ہے اتحاد، کہ پھر آج میری نظم کا عنوان ہے اتحاد، راز موفقیت انسان ہے اتحاد. قلب رسول پاک کا ارماں ہے اتحاد، فرمان اہل بیت و قرآن ہے اتحاد. کہ پھر آج میری نظم کا عنوان ہے اتحاد، راز موفقیت انسان ہے اتحاد. قلب رسول پاک کا ارماں ہے اتحاد، فرمان اہل بیت و قرآن ہے اتحاد. تو عظمت کی افتخار کی یکتا سبیل ہے، ایران عصر نو کے لیے ایک دلیل ہے. عظمت کی افتخار کی یکتا سبیل ہے، ایران عصر نو کے لیے ایک دلیل ہے. تو قرآن و اہل بیت کا نسخہ ہے اتحاد، قرآن و اہل بیت کا نسخہ ہے اتحاد. جس پر رسول چلتے ہیں، جس پر چلے رسول وہ رستہ ہے اتحاد، جس پر چلے رسول وہ رستہ ہے اتحاد. تو منزل پہ جا پہنچنے کا جادہ ہے اتحاد. آخری مصرے پہ خاص توجہ چاہوں گا کہ قرآن و اہل بیت کا نسخہ ہے اتحاد، جس پر چلے رسول وہ رستہ ہے اتحاد. منزل پہ جا پہنچنے کا جادہ ہے اتحاد، فکروں کے اتحاد کا ذریعہ ہے اتحاد، فکروں کے اتحاد کا ذریعہ ہے اتحاد. تو واقف افادیت سے ہر ایک باشعور ہے، پوشیدہ دین حق کا اسی میں سرور ہے. اور یہاں سے ملاحظہ فرمائے، چونکہ موضوع قرآن اور اتحاد ہے، تو چند بند آیات کے حوالے سے کہ فاراں پہ لا الہ کا قصہ نہ بھولیے، فاراں پہ لا الہ کا قصہ نہ بھولیے، حبل خدائے پاک سے رشتہ نہ بھولیے. فاراں پہ لا الہ کا قصہ نہ بھولیے، حبل خدائے پاک کا رشتہ، حبل خدائے پاک سے رشتہ نہ بھولیے. ہے اعتصام حکم خدا کا نہ بھولیے، ہے اعتصام حکم خدا کا نہ بھولیے. رحماؤں بینہم کا تقاضا نہ بھولیے، رحماؤں بینہم کا شعر آپ تک پہنچنا چاہیے. بند آپ کی سماعت کے حوالے کر رہا ہوں کہ فاراں پہ لا الہ کا قصہ نہ بھولیے، حبل خدائے پاک سے رشتہ نہ بھولیے. ہے اعتصام حکم خدا کا نہ بھولیے، رحماؤں بینہم کا تقاضا نہ بھولیے. مت بھولیے کہ عہد نبوت میں کیا ہوا، مت بھولیے کہ عہد نبوت میں کیا ہوا، مت بھولیے کہ عہد نبوت میں کیا ہوا، شہر نبی میں عہد اخوت میں کیا ہوا. مت بھولیے کہ عہد نبوت میں کیا ہوا، شہر نبی میں عہد اخوت میں کیا ہوا. تو ہاں سورہ نساء میں وہ فرمان اصلاحو، ملاحظہ فرمائے کہ ہاں سورہ نساء میں وہ فرمان اصلاحو، اصلاح بین ناس کی پھر اس میں گفتگو.
سورہ آل عمران کا دوسرا نام سورہ طیبہ، ملاحظہ فرمائیں کہ ہاں سورہ نساء میں وہ فرمان اصلاح، اصلاح بین ناس کی پھر اس میں گفتگو، اور طیبہ میں حکم خدا لا تفرقو، ملاحظہ فرمائے کہ ہاں سورہ نساء میں وہ فرمان اصلاح، اصلاح بین ناس کی پھر اس میں گفتگو، اور طیبہ میں حکم خدا لا تفرقو، اعلان کر رہا ہے یہی بات تو بکو، اہل یقین عروت وثقی کو تھام لو، دشوار راستہ ہے محبت سے کام لو، اہل یقین عروت وثقی کو تھام لو، دشوار راستہ ہے محبت سے کام لو، اور بند ملاحظہ فرمائے شاید کسی لائق ہو کہ گر مقصد حیات میں ہے کوئی رنگ و بو، گر مقصد حیات میں ہے کوئی رنگ و بو، گر صبغے الہ کی کرتے ہو گفتگو، سب آیات اتحاد کی ہیں، کہ گر مقصد حیات میں ہے کوئی رنگ و بو، گر صبغے الہ کی کرتے ہو گفتگو، اسلام ناب کی ہے اگر دل میں جستجو، اسلام ناب کی ہے اگر دل میں جستجو، گر محترم ہے دین محمد کی آبرو، گر مقصد حیات میں ہے کوئی رنگ و بو، گر صبغے الہ کی کرتے ہو گفتگو، اسلام ناب کی ہے اگر دل میں جستجو، گر محترم ہے دین محمد کی آبرو، قرآن حق کی بات ہی پیش نظر رکھو، ہرگز نہ افتراء کی ڈیوڑی پہ سر رکھو، گر مقصد حیات میں ہے کوئی رنگ و بو، گر صبغے الہ کی کرتے ہو گفتگو، اسلام ناب کی ہے اگر دل میں جستجو، گر محترم ہے دین محمد کی آبرو، قرآن حق کی بات یہ زیر نظر رکھو، ہرگز نہ افتراء کی ڈیوڑی پہ سر رکھو، اور گر ہے تمہیں یقین ذرا بھی معاد پر، گر ہے تمہیں یقین ذرا بھی معاد پر، کچھ فخر تم نہ کیجیو رنگ و نژاد پر، ملاحظہ فرمائیں کہ گر ہے تمہیں یقین ذرا بھی معاد پر، کچھ فخر تم نہ کیجیو نسل و نژاد پر، تم جان لو یہ گام ہے راہ فساد پر، کچھ فخر تم نہ کیجیو، کچھ فخر تم نہ کیجیو نسل و نژاد پر، تم جان لو یہ گام ہے راہ فساد پر، تقویٰ ہی زیب دیتا ہے نفس عباد پر، پورا آیت کے ترجمہ پیش ملاحظہ فرمائے کہ گر ہے یہ تمہیں یقین ذرا بھی معاد پر، کچھ فخر تم نہ کیجیو نسل و نژاد پر، تم جان لو یہ گام ہے راہ فساد پر، تقویٰ ہی زیب دیتا ہے نفس عباد پر، تو تفریق رنگ و مذہب و ملت کی گفتگو قرآن کی روح سے بس ہے برائے تعارفو، تفریق رنگ و مذہب و ملت کی گفتگو قرآن کے روح سے بس ہے برائے تعارفو، نفرت کے کاروبار سے قومیں بکھر گئیں، نفرت کے کاروبار سے قومیں بکھر گئیں، پنپی نہیں پنپنے سے پہلے ہی مر گئیں، رسوائیاں ہی ساتھ تھی جب بھی جدھر گئیں، جتنی بھی کاوشیں تھی وہ سب بے سمر گئیں، رنجش نے قومیں کتنی ہی کر دی ہیں بے نشان، تاریخ نے ہزاروں لکھی ایسی داستان، بر محمد و آل محمد صلوات، بہت محنت کے ساتھ اپنے اشعار پیش کر رہے تھے حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا سید عادل منظور صاحب، خدا قبول کرے انشاءاللہ تعالی، اور مومنین کی صفوں میں اتحاد دیکھنے کو ملے انشاءاللہ تعالی۔ نباز ادب ڈاکٹر پیام اعظمی کہتے ہیں کہ الگ الگ ہوں جو ذرے غبار بنتے ہیں، ہوں یکجا تو کوہسار بنتے ہیں۔ حضرات، چونکہ یہ محفل قرآن و عطرت شہر مقدس قم میں ہو رہی ہے، اور شہر قم اس شعال محمد ہے، جوار کریمہ اہل بیت حضرت فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہا میں، بیشتر ابواب جنت کھلتے شہر قم میں ہیں، افتخار قم رہینے افتخار فاطمہ۔ میں جس شاعر کو دعوت دینے جا رہا ہوں
ان کا ایک شعر پیش کروں گا پھر ان کو میں زحمت دوں گا. کہتے ہیں کہ معصومہ کے روضے کی رونق تسکین کا ساما ہوتی ہے, معصومہ کے روضے کی رونق تسکین کا ساما ہوتی ہے. اے فاطمہ زہرا جب بھی تیری ویرانی تربت یاد آئی. اس شعر کے خالق ہیں برادر عزیز دوست گرامی جناب سید شفیع حیدر رضوی صاحب, وہ تشریف لا رہے ہیں اور قرآن کریم ترویج قرآن کریم اور فوائد تلاوت کے موضوع پر اپنے اشعار پیش کریں گے. حضرات نہایت ہی سادہ الفاظ اور زبان میں اور بالکل عام باتوں کا خیال رکھتے ہوئے کچھ پیغاماتی شعر ہیں ملاحظہ کریں گے. صلوات بر محمد وعلی محمد. انقلاب آج جو لانا ہے تو قرآن پڑھو. انقلاب آج جو لانا ہے تو قرآن پڑھو. سوئی قوموں کو جگانا ہے تو قرآن پڑھو. سوئی قوموں کو اور ملاحظہ کریں خاص طور سے شعر کہ طاق پہ رکھنے سے آتی نہیں گھر میں روزی, طاق پہ رکھنے سے آتی نہیں گھر میں روزی. رزق اللہ سے پانا ہے تو قرآن پڑھو. رزق اللہ سے پانا ہے تو قرآن پڑھو. یہ شعر میں ملاحظہ فرمائے کہ دل نشیں ہوتی ہے اسلام کی سچی تعلیم, دل نشیں ہوتی ہے اسلام کی سچی تعلیم. دوست دشمن کو بنانا ہے تو قرآن پڑھو. دوست دشمن کو بنانا ہے تو قرآن پڑھو. دوست دشمن کو بنانا ہے تو قرآن پڑھو. تو صرف تقریروں سے وحدت نہیں ہوگی قائم, صرف تقریروں سے وحدت نہیں ہوگی قائم. حق کا پیغام سنانا ہے تو قرآن پڑھو. صرف تقریروں سے وحدت نہیں ہوگی قائم, حق کا پیغام سنانا ہے تو قرآن پڑھو. حق کا پیغام
سنانا ہے تو قرآن پڑھو، آج بیداری اسلامی کی تحریکوں میں زندہ کردار نبھانا ہے تو قرآن پڑھو، زندہ کردار. جلدی جلدی دو تین شعر اور ملاحظہ کر لیں، یہ شعر خاص طور سے ملاحظہ کریں، دو شعر. کہ عزت نفس ہوا کرتی ہے اس سے محفوظ، عزت نفس ہوا کرتی ہے اس سے محفوظ، اپنا معیار بڑھانا ہے تو قرآن پڑھو، اپنا معیار بڑھانا ہے تو قرآن پڑھو. ایک تاریخ کی روشنی میں ملاحظہ فرمائیں شعر، کہ حق پرستوں کو ہے نیزے سے یہ پیغام حسین، حق پرستوں کو ہے نیزے سے یہ پیغام حسین، مائل ظلم زمانہ ہے تو قرآن، حق پرستوں کو ہے نیزے سے یہ پیغام حسین، مائل ظلم زمانہ ہے تو قرآن پڑھو، مائل ظلم زمانہ ہے تو قرآن پڑھو. اے شفیع اہل زمانہ کے دلوں پر اپنا، اے شفیع اہل زمانہ کے دلوں پر اپنا، سکہ علم بٹھانا ہے تو طاق پہ رکھنے سے آتی نہیں گھر میں روزی، رزق اللہ سے پانا ہے تو قرآن پڑھو. اور جس پر آپ نے خوب داد سے نوازا کہ حق پرستوں کو ہے نیزے سے یہ پیغام حسین، حق پرستوں کو ہے نیزے سے یہ پیغام حسین، مائل ظلم زمانہ ہے تو قرآن پڑھو. زندہ باد شفیع بھائی، بہترین انداز میں، واقعاً توقع کے برخلاف شیرین انداز میں انہوں نے مترنم لب و لہجے میں اپنے اشعار پیش کیے. شکر گزار ہوں میں آپ سب کی جانب سے برادر عزیز جناب شفیع رضوی بھیپوری صاحب کا. عرض کرتا چلوں کہ ہماری بزم میں محترم مہمان حضرات موجود ہیں، ہندوستان کی سرزمین سے تشریف لائے ہیں پروفیسر انیس اشفاق عابدی صاحب، سابق صدر شعبہ اردو لکھنؤ یونیورسٹی، افتخار اردو ادب جناب افتخار عارف صاحب، حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا سید ولی الحسن صاحب قبلہ اعظمی تہران سے تشریف لائے ہیں، اور اسی طرح ادارے دار القرآن جامعۃ المصطفیٰ العالمیہ کے رئیس جناب آغائے اسدی، اور محترم جناب سراج مہدی صاحب، اور جناب زیدی صاحب جو چیئرمین ہیں نوگاماں سادات کے. میں ان تمام حضرات کی خدمت میں خوش آمدید درج کرتا ہوں آپ تمام حضرات کی طرف سے. اگر قرآن کریم نہ ہوتا تو آلودگیوں سے بچنے کا ہمارے پاس کوئی راستہ نہ تھا، یہی معیار ہے اور یہی میزان ہے، یہی
حق کو باطل سے الگ کرنے والا فرقان ہے، یہی حقیقتوں کو واضح کرنے والا بیان ہے، یہی حجت تمام کرنے والا برہان ہے، یہی آنکھیں کھولنے والا تبصرہ ہے، یہی دلوں کے لیے شفا اور دماغوں کے لیے ضیا ہے۔ اگر قرآن کریم سے رشتہ ٹوٹ گیا تو سب کچھ اندھیروں میں گم ہو جائے گا، کھو جائے گا۔ اسی طرح میں شکریہ ادا کرتا ہوں استاد عزیز و بزرگوار جناب آغا ناصر باقری بید ہندی، جو ہمیشہ ہم طلاب ہندوستان کے ساتھ رہے ہیں۔ خیر مقدم عرض میکنم خدمت استاد بزرگوار۔ میں گزارش کروں گا حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا سید معراج مہدی صاحب سیفی الہ آبادی سے تشریف لائیں، قرآن کریم اور تبلیغ کے عنوان سے اپنے اشعار پیش کریں، اور آپ ذرات کی خدمت میں عرض کرتا چلوں انشاءاللہ تعالی رئیس محترم جامعۃ المصطفی العالمیہ جناب آیت اللہ عرافی دامت برکاتہ کا پیغام بھی سنائیں گے، خود جناب آغا اسدی انشاءاللہ ان کو بھی زحمت دی جائے گی۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ سر جو شعر مجھے بیچ میں پڑھنا چاہیے تھا میں وہیں سے شروعات کر رہا ہوں، صورتحال دیکھیے میں، عنوان ہے قرآن مجید، قرآن اور تبلیغ دین۔ میں نے کچھ کیا نہیں، بس کی کا اضافہ کر دیا ہے، سب کچھ اپنی جگہ پر ہے۔ جس شعر کو مجھے بیچ میں پڑھنا چاہیے اسی سے شروعات کر رہا ہوں، صورتحال بھی ہے اور اس کے بعد تبلیغ کی۔ ممبر سے کر رہے ہیں وہ تفسیر دین کی، ممبر سے کر رہے ہیں وہ تفسیر دین کی، جن کو کوئی تمیز نہیں سینو شین کی۔ ممبر سے کر رہے ہیں وہ تفسیر دین کی، ممبر سے کر رہے ہیں وہ تفسیر دین کی، جن کو کوئی تمیز نہیں سین و شین کی۔ لازم تھا جن پہ سننا سنانے کو آ گئے، ممبر سے کر رہے ہیں وہ تفسیر دین کی، جن کو کوئی تمیز نہیں سین و شین کی۔ لازم تھا جن پہ سننا سنانے کو آ گئے، اصلاح خاکوں کی صفے مومنین کی۔ لازم تھا جن پہ سننا سنانے کو آ گئے، اصلاح خاک ہوگی صفے مومنین کی۔ آیات کہہ رہی ہیں کلام مبین کی، کلام کر رہا ہوں کہ آیات کہہ رہی ہیں کلام مبین کی، اے اہل علم کیجئے تبلیغ دین کی۔ آیات کہہ رہی ہیں کلام مبین کی، آیات کہہ رہی ہیں کلام مبین کی، اے اہل علم کیجئے تبلیغ دین کی۔ البتہ یہ جملہ بھی آیت کا تھوڑا سا آگے پیچھے ہو گیا، لیکن کوشش کی ہے اس مفہوم کو لانے کی، کہ آیات کہہ رہی ہیں کلام مبین کی، اے اہل علم کیجئے تبلیغ دین کی۔ کہتا ہے جملہ دوستوں بلغ رسول کا، کہتا ہے جملہ دوستوں بلغ رسول کا، ساما ہدایتوں کا کریں مومنین کی۔ ساما ہدایتوں کرے، کہتا ہے جملہ دوستوں بلغ رسول کا، ساما ہدایتوں کا کریں مومنین کی۔ انسان رہ کے مادی دنیا میں تھک گیا، شفیع صاحب جو فرمائیں گی، انسان رہ کے مادی دنیا میں تھک گیا، روح بشر کو پھر سے ضرورت ہے دین کی۔ انسان رہ کے مادی دنیا میں تھک گیا،
انسان رہ کے مادی دنیا میں تھک گیا، روحِ بشر کو پھر سے ضرورت ہے دین کی، برہانِ عصرِ نو ہے خمینی کا انقلاب۔ انسان رہ کے مادی دنیا میں تھک گیا، روحِ بشر کو پھر سے ضرورت ہے دین کی، برہانِ عصرِ نو ہے خمینی کا انقلاب۔ ہر دور کو نیاز ہے فکرِ متین کی، برہانِ عصرِ نو ہے خمینی کا انقلاب۔ ہر دور کو نیاز ہے فکرِ متین کی، بیٹھے ہیں لوگ آج بھی مشتاق دید کے، بیٹھے ہیں لوگ آج بھی مشتاق دید کے، تصویر دل نشی کریں دین مبین کی۔ بیٹھے ہیں لوگ آج بھی مشتاق دید کے، تصویر دل نشی کریں دین مبین کی۔ ارے باہر نکل کے آئیے وہم و گمان سے، باہر نکل کے آئیے، باہر نکل کے آئیے وہم و گمان سے، دنیا نئی بسائیے علم و یقین کی۔ باہر نکل کے آئیے وہم و گمان سے، باہر نکل کے آئیے وہم و گمان سے، دنیا نئی بسائیے علم و یقین کی۔ یہ دور اپنا بالیقین فتنوں کا دور ہے، صورتحال دیکھیے گا کہ یہ دور اپنا بالیقین فتنوں کا دور ہے، لازم ہے فکر و پختہ کرے مومنین کی۔ یہ دور اپنا بالیقین فتنوں کا دور ہے، لازم ہے فکر و پختہ کرے مومنین کی۔ سلگی ہوئی ہے آتش نمرود ہر طرف، سلگی ہوئی ہے آتش نمرود ہر طرف، قربت خلیلیت سے رہے مسلمین کی۔ سلگی ہوئی ہے آتش نمرود ہر طرف، سلگی ہوئی ہے آتش نمرود ہر طرف، قربت خلیلیت سے رہے مسلمین کی۔ دنیائے کشمکش میں پے رفع تشنگی، دنیائے کشمکش میں پے رفع تشنگی، ہر موڑ پر سبیل ہو فکرے متین کی۔ کہ تبلیغ دین حق سے ندامن بچائیے، تبلیغ دین حق سے ندامن بچائیے، سیرت یہ کہہ رہی ہے رسول امین کی۔ تبلیغ دین حق سے نہ دامن بچائیے، تبلیغ دین حق سے نہ دامن بچائیے، سیرت یہ کہہ رہی ہے رسول امین کی۔ سینے میں تیرے جذبے تبلیغ گر نہیں، خوشابیاں دیکھیں گی، سینے میں تیرے جذبے تبلیغ گر نہیں، مورت ہے تو زمین پہ ایک ماؤ تین کی۔ سینے میں تیرے جذبے تبلیغ گر نہیں، مورت ہے تو زمین پہ ایک ماؤ تین کی۔ رب جلی نے بخش دیا افتخار کر، رب جلی نے بخش دیا افتخار کر، جو ذمہ داریاں تھی شہ مرسلین کی۔ رب جلی نے بخش دیا افتخار کر، جو ذمہ داریاں تھیں شہ مرسلین کی۔ سینے میں رکھ کے جامع علوم رسول کو، سینے میں رکھ کے جامع علوم رسول کو، جا کر بجھائے پیاس دل مومنین کی۔ سینے میں رکھ کے جامع علوم رسول کو، جا کر بجھائے پیاس دل مومنین کی۔ آئے گا عصر نو کے جوانوں میں انقلاب، آئے گا
آئے گا سرے نو کے جوانوں میں انقلاب، کریے مگر سلیقے سے تبلیغ دین کی۔ آئے گا سرے نو کے جوانوں میں انقلاب، کریے مگر سلیقے سے تبلیغ دین کی۔ آئی صدا مبلغ اسلام ہوشیار، آئی صدا مبلغ اسلام ہوشیار، تو آبروئے وقت ہے کل مرسلین کی۔ آئی صدا مبلغ اسلام ہوشیار، تو آبروئے وقت ہے کل مرسلین کی۔ یہ تو تبلیغ کے اوصاف تھے، خود دو شعر میں پڑھ رہا ہوں تبلیغ پر، خود تبلیغ پر کہ آئی صدا مبلغ اسلام ہوشیار، تو آبروئے وقت ہے کل مرسلین کی۔ ہر شخص ہوگا بزرگ سلمان کی طرح، ہر شخص ہوگا بزرگ سلمان کی طرح، تعلیم دیجئے تو امام مبین کی۔ ہر شخص ہوگا بزرگ سلمان کی طرح، ہر شخص ہوگا بزرگ سلمان کی طرح، تعلیم دیجئے تو امام مبین کی۔ سلسلے کا آخری شعر پڑھ رہا ہوں، بہت توجہ فرمائیے گا۔ ہر شخص ہوگا بزرگ سلمان کی طرح، تعلیم دیجئے تو امام مبین کی۔ محسوس ہوگی گرمی عباس کوت کو، محسوس ہوگی سلسلے کا آخری شعر دے رہا ہوں صاحب، آخری مصرع اس کے بعد ہے کہ محسوس ہوگی گرمی عباس گود کو، اپنائے مائے زندگی ام البنین کی۔ ہر شخص ہوگا بزرگ سلمان کی طرح، ہر شخص ہوگا بزرگ سلمان کی طرح، تعلیم دیجئے تو امام مبین کی۔ ارے محسوس ہوگی گرمی عباس گود کو، محسوس ہوگی گرمی عباس گود کو، اپنائے مائے زندگی ام البنین کی۔ سیفی ہے دیر کیسی، تقاضا ہے وقت کا، مل جل کے فکر کیجئے تبلیغ دین کی۔ شکریہ۔ نہایت مفصل اور نہایت اطمینان اور سکون کے ساتھ اپنا کلام سنایا ہمارے سیفی بھائی نے، ہم صمیم قلب سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آپ حضرات نے بھی اطمینان سے سنا، زندہ باد، زندہ باد۔ امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ، خمینی بت شکن کا تذکرہ کیا، اشرہ فجر ہے۔ نباز ادب ڈاکٹر پیام اعظمی کہتے ہیں کہ قیدی توہمات کی صدیوں سے تھی جو قوم، اس کو شعور و فکر کا شاہد بنا دیا، تو لاکھوں سلام روح خمینی پہ آئے پیام، تو نے مجاوروں کو مجاہد بنا دیا۔ امام خمینی کی روح کی شادمانی کے لیے بابا سے بلند نعرہ صلوات۔ وقت بہت کم ہے، شعرا اگر اپنے سلیکٹڈ منتخب اشعار پیش کریں تو یقیناً بھوک تو لگنے کا وقت ہے۔ بہرحال نہیں معلوم اس درمیان ادھر کچھ پذیرائی ہوئی یا نہیں ہوئی، ادھر ایک بوتل پانی کی رکھی ہوئی ہے، اپنا میں اسی سے کام چلا رہا ہوں۔ میں گزارش کروں گا برادر عزیز جناب کاظم رضوی صاحب سے کہ وہ آئیں اپنا کلام پیش کریں، نہایت مختصر وقت میں، بر محمد و آل محمد صلوات۔ شرک اور کفر کا ہر سمت تھا دستور رواں، ہر طرف دہر میں چھایا تھا جہالت کا سما، آدمیت نظر آتی تھی نہیں تھا انسان۔ ایسے ماحول میں قدرت نے اتارا قرآن، رابطہ عبد کا خالق سے بتایا اس نے، اور کچھ مردہ ضمیروں کو جلایا اس نے، حق و باطل کا ہے کیا فرق بتانے آیا۔ ملاحظہ فرمائے، حق و باطل کا ہے کیا فرق
حق و باطل میں ہے کیا فرق بتانے آیا، خواب غفلت سے ضمیروں کو جگانے آیا، زندگی کیسے گزاریں یہ بتانے آیا، زندگی کیسے گزاریں یہ سکھانے آیا، ساری دنیا کو یہ پیغام سنانے آیا، پائے لرزاں پہ کہاں کوئی کھڑا ہوتا ہے، پائے لرزاں پہ کہاں کوئی کھڑا ہوتا ہے، اپنے کردار سے انسان بڑا ہوتا ہے، پائے لرزاں پہ کہاں کوئی کھڑا ہوتا ہے، اپنے کردار سے انسان بڑا ہوتا ہے، اپنے کردار سے انسان بڑا ہوتا ہے۔ ایک مفہوم کو نظم کیا ہے اس بند میں، ملاحظہ فرمائے، اپنے کردار سے انسان بڑا ہوتا ہے، ذکر آدم ہے جہاں ہے وہیں ذکر شیطان، ذکر آدم ہے جہاں ہے وہیں ذکر شیطان، ذکر موسیٰ ہے جہاں قصہ فرعون وہاں، ذکر موسیٰ ہے جہاں قصہ فرعون وہاں، ذکر موسیٰ ہے جہاں قصہ فرعون وہاں، ذکر شمعون و یہودا بھی بشاہ کنعان، ذکر شمعون و یہودا بھی بشاہ کنعان، پہلوے مثبت و منفی کے بیاں سے ہے آیا، بطور خاص میں ذکر رہا ہوں، پہلوے مثبت و منفی کے بیاں سے ہے آیا، با عمل اس کو پڑھے گا تو ہدایت ہوگی، بے عمل اس کو اٹھائے گا تو لعنت ہوگی، با عمل اس کو پڑھے گا تو ہدایت ہوگی، بے عمل اس کو اٹھائے گا تو لعنت ہوگی، بے عمل اس کو اٹھائے گا تو لعنت ہوگی۔ آیت آیت میں نہاں تذکرہ آل نبی، آخری بند، آیت آیت میں نہاں تذکرہ آل نبی، بس یہی بات منافق کو بہت زیادہ کھلی، بس یہی بات منافق کو بہت زیادہ کھلی، کہ الگ اس نے تھی آیات فضیلت جتنی، کہ الگ اس نے تھی آیات فضیلت جتنی، کوئی آیت نہ رہی ہاتھ میں بس جلد بچی، کوئی آیت نہ رہی ہاتھ میں بس جلد بچی، کوئی آیت نہ رہی ہاتھ میں بس جلد بچی، جاہلو تم کبھی تسکین نہیں پاؤ گے، شمس سے اس کی ضیا چھین نہیں پاؤ گے۔